بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ہیلو فرینڈز، کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے اور خوش ہوں گے. اللہ تعالیٰ آپ سبھی کو اسی طرح خوش اور خیریت سے رکھے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہنستے مسکراتے زندگی بسر کرنا عطا کرے. تو ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل. آج کے ہمارے کلیکشن، آج کا ہمارا آئیڈیا بہت ہی منفرد، بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی زبردست ہے. آج کے ہمارے کلیکشن، آج کا ہمارا آئیڈیا بہت زبردست لگ رہا ہے. ہمارے ویورس کو، ہمارے فرینڈس کو ضرور پسند آنے والا ہے آج کے ہمارے کلیکشن، آج کا ہمارا آئیڈیا. ویورس، فرینڈز، آپ لوگ جیسا کہ دیکھ رہے ہیں آج کے ہمارے کلیکشن، آج کا ہمارا آئیڈیا کس حوالے سے، آج کے ہمارے کلیکشن کیا ہے. آج کے ہمارے کلیکشن پمپک اسٹائلس میں ہیلز ہیں، بہت ہی منفرد، بہت ہی خوبصورت سی ہیلز ہیں، اسٹائلش سی ہیں، بہت زبردست سی ہیلز ہیں، کلرز میں ہیں، بہت خوبصورت کلرز میں ہیں، بہت خوبصورت سی ہیلز ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کتنی خوبصورت، کتنی زبردست ہیں، بہت ہی خوبصورت لگ رہی ہیں، بہت ہی زبردست لگ رہی ہیں. ہمارے ویورس کو، ہمارے فرینڈس کو ضرور پسند آئیں گی. آپ لوگوں نے ہمارے چینل کے ساتھ اسی طرح ٹچ میں رہنا ہے اور ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کرنا نہیں بھولنا. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کو فیشن سے ریلیٹڈ ہر ٹائپ کی ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گے. جس بھی ٹائپ کی آپ کو چاہیے ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. تو ویورز، فرینڈز، آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ آپ لوگوں نے ہمارے اس کلیکشن کو مس آؤٹ نہیں کرنا. اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو پورے اینڈ تک دیکھنا ہے اور اس کلیکشن کو، اس آئیڈیا کو زیادہ سے زیادہ شیئر بھی کرنے کی کوشش کرنی ہے اپنے فیملی فرینڈز کے ساتھ، اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ، اپنے ریلیٹیو کے ساتھ، اپنے نیبرس کے ساتھ، تاکہ سب لوگ ہمارے ویڈیوز اور آئیڈیاز کو دیکھ سکیں، ان سے آئیڈیاز کیری کر سکیں اور ہمیں کمنٹ سیشن میں کمنٹس کر کے بتا سکیں کہ ان لوگوں کو ہمارے ویڈیوز اور آئیڈیاز کیسے لگتے ہیں. مجھے امید ہے آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے. ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے اسی طرح اور بھی بہت بہترین، بہت زبردست اور بہت امیزنگ قسم کی ویڈیوز اور آئیڈیاز اویلیبل ہیں. فیشن سے ریلیٹڈ آپ لوگوں کو ہمارے چینل پر ہر ٹائپ کی ویڈیوز اور آئیڈیاز دیکھنے کو ملیں گی، ہمارے چینل پر آپ لوگوں کے لیے اویلیبل ہیں. جیسے کہ آپ آج کے کلیکشن، آج کا آئیڈیا دیکھ رہے ہو، آج کے ہماری کلیکشن ہیلز ہیں، پمپک اسٹائلس میں ہیل ہیں، بہت ہی خوبصورت، بہت ہی زبردست اور بہت امیزنگ سی ہیلز ہیں. ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کی پسند کے مطابق ہیں. ہمارے ویورز، ہمارے فرینڈس کو ہماری کلیکشن، ہمارا آئیڈیا پسند آنے والا ہے آپ لوگوں نے. اگر آپ لوگوں کو ہماری کلیکشن اور آئیڈیا پسند آئے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے ہمیں کمنٹس کر کے ضرور بتائیے گا آپ لوگوں کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز کیسے لگتے ہیں. اور اگر آپ لوگوں کے ڈیمانڈز ہیں یا پھر آپ لوگوں کے پاس کوئی اچھے سے آئیڈیاز ہیں، جس بھی ٹائپ کی ویڈیوز آپ آئیڈیاز کے مطابق دیکھنا چاہتے ہو ہیں، تو آپ لوگ ہمیں ہمارے چینل پر کمنٹس کر کے بتائیے کہ آپ لوگوں کے آئیڈیاز کیا ہیں، آپ لوگوں کے ڈیمانڈز کیا ہیں. ہم انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے آپ لوگوں کے ڈیمانڈز، آپ لوگوں کے آئیڈیاز کے مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آ سکیں. ہمارے ویورز کو، ہمارے فرینڈز کو ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز پسند آئیں. تو ویورز، اس کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے آپ ہمیں اپنی آئیڈیاز اور اپنے ڈیمانڈز بتائیں، تاکہ ہم آپ لوگوں کے ڈیمانڈز کے مطابق ویڈیوز اور آئیڈیاز لے کر آ سکیں. آپ لوگ ہمارے چینل کے ساتھ ٹچ میں رہیے گا اور اسے سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اسے ہماری ویڈیوز اور آئیڈیاز کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا. انشاءاللہ آپ لوگوں سے نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو.